وفي السفر يقرأ بفاتحة الكتاب وأي سورة شاء، لما روي أن النبي عليه السلام قرأ في صلاة الفجر في سفره بالمعوذتين، ولأن للسفر أثرا في إسقاط شطر الصلاة، فلأن يؤثر في تخفيف القراءة أولى. قراءت سے متعلقہ مسائل ذکر کر رہے ہیں صاحب ہدایہ، اور گزشتہ سبق میں آپ نے آخر میں پڑھا تھا کہ وہ کم سے کم مقدار جو قراءت سے کافی ہو جائے، یعنی جس سے قراءت کا فرض ادا ہو جائے، وہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک ایک آیت ہے، جبکہ صاحبین فرماتے ہیں کم از کم تین چھوٹی آیتیں ہونی چاہیے، یا ایک بڑی آیت ہو گئی. اب آگے بیان کر رہے ہیں مسنون قراءت، بیان کریں گے کہ کس نماز میں امام کو کتنی مسنون قراءت کتنی ہے، کتنی قراءت کرنی چاہیے، اور پھر اسی میں سفر کا بھی ذکر ہے. سفر کی صورت میں تو سفر کے اندر چونکہ شریعت نے احکام میں نرمی رکھی ہے، تو اسی وجہ سے سفر کے اندر اگر کوئی مختصر صورتیں بھی پڑھ لی جائیں تو یہ بھی درست ہے، مختصر صورتیں بھی پڑھ سکتا ہے. تو یہی بیان کر رہے ہیں، کہتے ہیں وَفِ السَّفَرِ يَقْرَأُ بِفَاتِحَةِ الْكِتَابِ وَأَيِّ سُورَةٍ شَاءَ، اور سفر میں پڑھے فاتحت الکتاب یعنی سورہ فاتحہ، وَأَيِّ سُورَةٍ شَاءَ، اور جو سورت چاہے. آگے دلیل ذکر کر رہے ہیں، لِمَا رُوِيَ، بوجہ اس حدیث کے جو روایت کی گئی کہ ان نبی علیہ السلام قرأ فی صلاة الفجر فی سفرہ بالمعوذتین، کہ حضور علیہ السلام نے پڑھی فجر کی نماز میں اپنے سفر میں معوذتین. بھئی معوذتین یعنی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، یہ دو سورتیں پڑھی. اب فجر کے اندر تو ویسے حضور علیہ السلام کا معمول تھا طویل قراءت فرماتے تھے، لیکن سفر کے اندر حدیث سے ثابت ہے کہ حضور علیہ السلام نے کیا پڑھی، کون سی صورتیں پڑھی، معوذتین پڑھی. معلوم ہوا سفر کے اندر جو صورت بھی انسان چاہے پڑھ سکتا ہے. وَلِأَنَّ، یہ آگے عقلی دلیل بھی ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں وَلِأَنَّ لِلسَّفَرِ أَثَرًا فِي إِسْقَاطِ شَطْرِ الصَّلَاةِ، اور کہتے ہیں اس لیے کیونکہ سفر جو ہے اس کا اثر ہے فی اسقاط شطر الصلاتی، نماز کے نصف کو ساقط کرنے میں. یعنی سفر کی وجہ سے چار رکعت والی نماز سفر میں کتنی پڑھی جاتی ہیں، دو رکعت پڑھی جاتی ہیں. تو سفر نے دیکھو اپنا اثر ڈالا، اور سفر کے اثر کی وجہ سے نماز نصف نماز ہی ساقط ہو گئی، یعنی دو رکعتیں ساقط ہو جاتی ہیں. فَلِأَنْ يُؤَثِّرَ فِي تَخْفِيفِ الْقِرَاءَةِ أَوْلَى، تو یہ کہ یہ مؤثر ہو قراءت کی تخفیف کے اندر، یہ بطریق اولا ہوگا. یہ کیا ہوگا؟ بالفاظ دیگر یوں کہیے کہ سفر کی وجہ سے جب اصل صلات میں کمی آ گئی تو وصف صلات میں بطریق اولا کمی ہوگی. بھئی اصل صلات میں کمی آئی، یعنی چار کے بجائے کتنی پڑھتے ہیں، دو رکعت پڑھتے ہیں، تو وصف صلات یعنی قراءت کے اندر بطریق اولا تخفیف آئے گی، کہ طویل قراءت کے بجائے مختصر قراءت بھی درست ہے. بھائی کہتے ہیں وَلِأَنَّ لِلسَّفَرِ أَثَرًا فِي إِسْقَاطِ شَطْرِ الصَّلَاةِ، اور اس لیے کیونکہ سفر جو ہے اس کا اثر ہے نصف نماز کو ساقط کرنے میں، تو یہ مؤثر ہو قراءت کی تخفیف کے اندر، یہ بطریق اولا ہوگا. وَهَذَا إِذَا كَانَ عَلَى عُجْلَةٍ مِّنَ السَّيْرِ، ہاں یہاں سے صاحب ہدایہ یہ بتلا رہے ہیں کہ سفر میں جو سورت بھی پڑھنا چاہیں فاتحہ کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ اس وقت ہے جب آپ جب آپ جلدی میں ہوں. تو یوں کہیے سفر میں بھی گویا دو حالتیں آ گئیں، ایک حالت قرار ہے، ایک حالت فرار ہے، یعنی جلدی میں ہے انسان.
تو حالت قرار کے اندر مسنون طریقے سے قیراط کرنی چاہیے، اور حالت فرار میں جب جلدی ہے تو پھر جو بھی سورت پڑھنا چاہے پڑھ سکتا ہے، کیونکہ حدیث سے بھی ثابت ہے کہ حضور علیہ السلام نے سفر میں کون سی سورتیں پڑھی؟ معوذتین پڑھی. تو ایک ہے حالت قرار، ایک ہے حالت فرار. بھئی دیکھیے، یہاں سے مثلا آپ سفر پر نکلتے ہیں، مثلا اسلام آباد جانا ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ کتنے فاصلے کے سفر کا ارادہ ہو تو شرعی سفر شمار ہوگا جی 48 میل ہے بھائی، اور یہ بنتا ہے کتنا، کوئی 77-78 کلومیٹر بنتا ہے یہ بھائی. تو اگر آپ ایسی جگہ جانا چاہتے ہیں جو آپ کے شہر سے، آپ کی بستی سے شمار کرنا ہے، شہر سے، آپ کے گھر سے نہیں شمار کرنا بھائی، ورنہ تو شہر بڑا ہے، کئی کلومیٹر تو شہر کے اندر ہی شمار ہو جائیں گے. نہیں، بلکہ شہر سے اس بستی کا، ایک بستی سے دوسری بستی کا فاصلہ دیکھا جائے گا، ایک شہر سے دوسرے شہر کا فاصلہ. تو اب آپ ایک ایسی جگہ جانا چاہتے ہیں کہ وہ شہر آپ کے شہر سے 77-78 کلومیٹر سے زیادہ فاصلہ ہے، تو اب آپ جیسے ہی اپنے شہر سے نکلیں گے، اپنے شہر کے آخری مکانات سے جدا ہو جائیں گے، تو اب آپ شرعاً مسافر ہو گئے بھائی، شرعاً مسافر. اب 4 رکعت والی نماز کے بجائے کتنی پڑھیں گے؟ 2 رکعت اس کو ادا کریں گے، جسے قصر کہتے ہیں، قصر بھائی. اب یہ جب آپ سفر میں چل رہے ہیں، یہ ہے حالت فرار بھائی، جلدی میں ہیں، راستے میں سواری تھوڑی دیر کے لیے رکے گی، لمبی زیادہ دیر کے لیے تو سواری رکے گی نہیں، تو یہ ہے حالت فرار. اور وہاں جب دوسرے شہر پہنچتے ہیں تو وہاں اگر آپ کی 15 دن اقامت کی نیت ہوئی تو آپ مقیم بن جائیں گے، اور اگر 15 سے کم دن رہنے کی نیت ہوئی تو وہاں بھی آپ مسافر ہی رہیں گے، 4 رکعتوں کے بجائے 2 رکعتیں ہی پڑھیں گے بھائی. سورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اب جب آپ وہاں رہ رہے ہیں تو اب حالت فرار میں نہیں ہے، بلکہ کس حالت میں ہے؟ حالت قرار میں ہیں. تو یہ جو انہوں نے کہا جو سورت پڑھنا چاہے، یہ کس حالت میں ہے؟ حالت فرار میں ہے. حالت قرار کو ابھی یہ ذکر کریں گے صاحب ہدایہ. کہتے ہیں وہادا اذا کان علی عجلت من السیر، یہ اس وقت ہے جبکہ وہ جلدی میں ہو، سیر من السیر چلنے میں، یعنی چلنے میں جلدی پر ہو. وان کان فی امنت و قرار، اور اگر وہ شخص جو ہے امان میں ہے اور قرار میں ہے، یعنی اطمینان سے رہ رہا ہے، تو یقرأ فی الفجر، تو پڑھے گا فجر کے اندر، نحو سورۃ البروج وانشقت، سورہ بروج اور سورہ انشقت جیسی صورتیں پڑھے گا. لِأَنَّهُ يُمْكِنُهُ مُرَاعَاتُ السُنَّتِ، اس لیے کیونکہ اس کے لیے سنت کی رعایت رکھنا ممکن ہے، مع تخفیف، ساتھ کس کے؟ تخفیف کے. آگے آپ کو بتلائیں گے بھائی کہ فجر کے اندر کون سی صورتوں میں سے پڑھنا مسنون ہے، ظہر کے اندر کون سی صورتوں میں سے پڑھنا مسنون ہے، اور باقی نمازوں کے اندر. تو اس میں بھی آپ دیکھیے، فجر میں جو سورتیں پڑھی جاتی ہیں، جتنی مقدار پڑھی جاتی ہے، ان میں سے چھوٹی سورتیں ذکر کر دیں. مثلا فجر میں جو مسنون ہے، آگے بیان کریں گے، طوال مفصل ہیں بھائی. کیا ہے؟ طوال مفصل. اور طوال مفصل میں سے یہ آخری سورتیں انہوں نے ذکر کر دیں، کیونکہ اس کی آخری صورتیں چھوٹی ہیں پہلی صورتوں کی بنسبت بھائی. تو دیکھو سنت کی رعایت بھی ہو گئی، کیونکہ مسنون انہی طوال مفصل میں سے پڑھنا تھا، اور ان میں سے بھی کون سی صورتیں ذکر کر دیں جو ذرا باقیوں کی بنسبت، اسی طوال مفصل والی باقی صورتوں کی بنسبت کیا ہے؟ وہ چھوٹی ہیں، تھوڑا سا فرق ہے. تو تخفیف بھی آ گئی اور سنت کی رعایت بھی ہو گئی. یہ معنی ہے لِأَنَّهُ يُمْكِنُهُ مُرَاعَاتُ السُنَّتِ مَعَ التَّخْفِيفِ، اس لیے کیونکہ ممکن ہے سنت کی رعایت رکھنا تخفیف کے ساتھ. وَيَقْرَأُ فِي الْحَاضِرِ، اب بیان کرنے لگے فجر میں کتنی قراءت مسنون ہے، کیا حضور علیہ السلام کا معمول کیا تھا، کتنی قراءت کیا کرتے تھے.
کہتے ہیں وَيَقْرَأُ فِي الْحَضَرِ فِي الْفَجْرِ فِي الرَّكَعْتَيْنِ بِأَرْبَعِينَ آیَةً اَوْ خَمْسِينَ آیَةً سِوَا فَاتِحَةِ الْكِتَابِ، اور پڑھے گا فِي الْحَضَرِ، حَضَر کا معنی ہے اقامت، یعنی جب شہر میں ہو یعنی اقامت میں ہو، اور حضر کی یعنی اقامت کی حالت میں پڑھے گا، فجر میں پڑھے، پھر رکعتین دونوں رکعتوں میں یعنی دونوں میں ملا کر کتنی پڑھے گا، بھی اربعین آیتن 40 آیتیں، او خمسین آیتن یا 50 آیتیں، سوا فاتحۃ الکتاب سورہ فاتحہ کے علاوہ. تو فجر کے اندر مسنون یہ ہے کہ سورہ فاتحہ کے علاوہ 40 یا 50 آیتیں پڑھے دونوں رکعتوں میں ملا کر، یعنی ایک رکعت میں بھی 20 اور دوسری میں بھی 20، یا یوں کہ ایک رکعت میں بھی 20 سے 25 تک اور دوسری میں بھی 20 سے 25 تک. وَيُرْوَى مِنْ أَرْبَعِينَ إِلَى سِتِّينَ، اور روایت کیا گیا ہے 40 سے لے کر 60 تک، ایک روایت میں یہ بھی آیا ہے کہ 40 سے 60 تک بھی روایت کیا گیا ہے، کہ یعنی دونوں رکعتوں میں، تو کتنی ہو گئی، ایک رکعت میں 20 آیتوں سے لے کر 30 آیتوں تک پڑھے. وَمِن 60 إِلَى 100، اور 60 سے لے کر 100 تک، یہ بھی آیا ہے بھائی روایتوں میں، تو 60 سے لے کر 100 تک دو رکعتوں میں پڑھے سورہ فاتحہ کے علاوہ، یہ کتنی ہو جائیں گی، ایک رکعت میں 60 سے 60 کا نصف کریں 30، اور ادھر 100 کا نصف کریں 50، یعنی ایک رکعت میں 30 سے لے کر 50 آیتوں تک، 30 آیتوں سے لے کر 50 آیتوں کی مقدار ایک رکعت میں پڑھے، یہ بھی روایت میں آیا. وَبِكُلِّ ذَلِكَ وَرَدَ الْأَثَرُ، اور ان میں سے ہر ایک کے ساتھ اثر یعنی حدیث وارد ہوئی ہے، حدیث آئی ہے، ان سب کا ذکر احادیث میں ملتا ہے بھائی. ووجہ توفیقی، اور توفیق کی وجہ، توفیق کی صورت بھائی، یعنی تطبیق بیان کر رہے ہیں صاحب ہدایہ کہ بعض روایات میں کیا آیا ہے 40 سے لے کر 50 تک پڑھے دونوں رکعتوں میں، بعضوں میں آیا 40 سے لے کر 60 تک پڑھے، بعض میں کیا آیا ہے کہ کتنی پڑھی 60 سے لے کر 100 تک، تو اب تطبیق بیان کر رہے ہیں کہ جس سے یہ ایک دوسرے کے مطابق ہو جائیں، تو بتلا رہے ہیں وجہ توفیقی، توفیق کی وجہ صورت یہ ہے، انہو یقرأ بالراغبین مئتن، کہ پڑھے رغبت کرنے والوں کے ساتھ 100، ان کے ساتھ کتنی پڑھے 100 تک پڑھے، یعنی جو قرات میں رغبت رکھتے ہیں، قرات سننا چاہتے ہیں، تو رغبت رکھنے والے لوگ ہیں، تو اس صورت میں کون سی روایت پر عمل کر لے، 60 سے لے کر 100 تک والی پر. وَبِالْقُسَالَ أَرْبَعِينَ، اور جو سست ہیں ان کے ساتھ 40، یعنی اگر ایسے لوگ ہیں جو سست ہیں، رغبت زیادہ نہیں رکھتے قرآن کے اندر، تو پھر کتنی پڑھ لے، 40 والی روایت پر عمل کر لے. وَبِالْأَوْسَاطِ مَا بَيْنَ 50 إِلَى 60، اور اگر متوسط درجے کے لوگ ہیں جو زیادہ رغبت نہیں، رغبت ہے لیکن زیادہ رغبت نہیں، متوسط درجے کے لوگ ہیں، تو ان میں کے لیے کتنی قرات کر لے، 50 سے لے کر 60 تک بھائی. وقیل ینظر الى طول اللیالی وقصرها، اور کہا گیا ہے کہ دیکھے قرات کرنے والا یعنی امام جو ہے وہ دیکھے، الى طول اللیالی وقصرها، راتوں کے لمبا ہونے اور چھوٹا ہونے کی طرف، اگر راتیں لمبی ہیں تو معلوم ہو تو پھر اس صورت میں کیا کر لے، لمبی قرات کر لے، اس روایت پر عمل کر لے، اور اگر راتیں چھوٹی ہیں یعنی گرمیوں کی راتیں ہیں تو پھر کس پر عمل کر لے، جس میں کم ذکر ہے اس پر عمل کر لے. وَإِلَىٰ كَسْرَتِ الْأَشْغَالِ وَقِلَّتِهَا، اور دیکھے اسی طرح کس کی طرف، کثرت اشغال اور قلت اشغال کی طرف، یعنی ان لوگوں کے احوال پر تو کی طرف نظر کرے، اگر وہ زیادہ کام کاج کرنے والے لوگ ہیں تو پھر مختصر نماز پڑھائے، اس روایت پر عمل کر لے جس میں 40 سے لے کر 50 تک کا ذکر آیا ہے،
اور اگر متوسط درجے کا کام کاج کرنے والے ہیں تو وہ متوسط کا ذکر جس میں آیا ہے، اور اگر کم کام کاج کرنے والے ہیں تو پھر اس پر عمل کر لے جس میں زیادہ کا ذکر آیا ہے. قال وفی الظہر مثل ذلك، اور ظہر میں بھی اسی کے مثل پڑے، کس کے مثل؟ جتنا فجر میں تھا. لاستوائهما فی ساعۃ الوقت، بوجہ دونوں کے برابر ہونے کے وقت کی گنجائش کے اندر. تو ظہر میں بھی فجر کے مثل قرات کرے جیسا فجر میں اوپر ذکر ہوا، اس وجہ سے کیونکہ یہ دونوں برابر ہیں وقت کی گنجائش میں، جیسے ظہر کا وقت طویل ہے اسی طرح فجر کا وقت بھی طویل تھا، یوں کہ جیسے فجر کا وقت طویل تھا کھلا وقت تھا، اسی طرح ظہر کا بھی وقت طویل وقت ہے کھلا وقت ہے، تو اس میں بھی اتنی قرات کرے. وقال فی الاصل، اور اصل میں یعنی مبسوط میں فرماتے ہیں امام محمد رحمہ اللہ، او دونہ یا اس سے کم پڑے. مبسوط میں امام محمد رحمہ اللہ نے کیا ذکر فرمایا ہے؟ او دونہ یا اس سے کم، یعنی ظہر میں فجر کے مثل پڑے یا اس سے کم پڑے. لأنه وقت الاشتغال، اس لیے کیونکہ وہ مشغولیت کا وقت ہے، کام کاج کا وقت ہے. فينقص عنه، لہذا اس سے کچھ کم کر دے، جتنا فجر میں پڑتا تھا اس سے کچھ کم کر دے. تحرزا عن الملال، اکتاہٹ سے بچنے کے لیے، تاکہ کہیں لوگ اکتاہٹ میں نہ پڑ جائیں، زیادہ طویل قرات اس میں نہ کرے، اس سے فجر سے کچھ کم کر دے. تو یوں کہیے بھائی کہ وہاں پر انہوں نے دونوں صورتیں ذکر کی مبسوط کے اندر، کہ ظہر میں فجر کے مثل پڑھ لے یا اس سے کم، اس لیے کیونکہ ظہر کی مشابہت جو ہے، ظہر کی مشابہت فجر کے ساتھ بھی ہے وقت کی گنجائش میں، جیسے فجر کا وقت کھلا وقت ہے اسی طرح ظہر میں بھی کھلا وقت ہوتا ہے، لمبا وقت ہوتا ہے، اور بعض اعتبارات سے مشابہت نہیں ہے، اس لیے کیونکہ یہ وقت کون سا ہے؟ مشغولیت والا وقت ہے. تو دونوں طرف دونوں میں سے جس کو بھی چاہے اختیار کر سکتا ہے. والعصر والعشاء سواء يقرأ فيهما بأوساط المفصل، اور عصر اور عشاء یہ برابر ہیں. يقرأ فيهما بأوساط المفصل، پڑھے ان کے اندر اوساط مفصل کو، کس کو؟ اوساط مفصل کو. یاد رکھیے قرآن کا جو آخری حصہ ہے، آپ جانتے ہیں قرآن کے سات حصے ہیں، جیسے 30 پاروں کے اندر قرآن کی تقسیم ہے، اسی طرح حصوں کے اعتبار سے کتنے حصے ہیں؟ 7 حصے. تو جو آخری حصہ ہے ساتواں، اس کو مفصل کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ مفصل کہتے ہیں، اس لیے کیونکہ اس کے اندر صورتیں بنسبت باقی حصوں کے ذرا چھوٹی صورتیں آخری حصے میں، تو ان میں فصل زیادہ ہے. کیا ہے؟ فصل زیادہ ہے. دیکھو ہر سورت الگ دوسری سے، پھر دوسری سورت بسم اللہ سے شروع ہوگی، پھر اگلی سورت بسم اللہ، تو ان میں فصل زیادہ ہے، لہذا اس آخری حصے کو کیا کہتے ہیں؟ مفصل کہتے ہیں، مفصل. پھر اس مفصل کے میں تقسیم 3 حصے ہیں بھائی، 3 حصے. پہلے حصے میں اس کے ذرا لمبی سورتیں، درمیان والے میں ذرا اس سے چھوٹی، اور آخر میں بالکل چھوٹی صورتیں آ جاتی ہیں. تو اس اعتبار سے اس مفصل کے 3 حصے ہو گئے. ایک حصہ لمبی صورتوں والا، اس کو کہتے ہیں طوال مفصل. طوال جمع ہے طویل کی، طویل کی، تو اس میں لمبی صورتیں ہیں، طوال مفصل، لمبی مفصل کی صورتیں جو ہیں. اور پھر درمیان والا جو ہے وہ ہے اوساط مفصل، اس میں متوسط درجے کی صورتیں ہیں اس حصے میں جو ہیں کے اعتبار سے. اور آخری حصہ کیا ہے؟ آخری حصہ قصار مفصل کہلاتا ہے. قصار جمع ہے قصیر کی، قصیر کہتے ہیں چھوٹے کو، تو اس میں کیا ہیں؟ چھوٹی صورتیں ہیں مفصل کے اس حصے میں. تفصیل سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں والعصر والعشاء سواء، عصر اور عشاء برابر ہیں. یقرأ فیہما بأوساط المفصل، ان میں اوساط مفصل پڑے. وفی المغرب دون ذلك، اور مغرب میں اس سے کم پڑے. یقرأ فیہا بقصار المفصل، مغرب کے اندر قصار مفصل میں سے پڑے، جو چھوٹی صورتیں ہیں. اور یہ دیکھ لیجئے، یہ حاشیہ ہے بھائی،
میری کتاب میں 10 نمبر حاشیہ ہے، اس میں تفصیل دی ہے کہ اوساط مفصل، طوال مفصل اور قصار مفصل کون کون سی ہیں. کہتے ہیں طوال المفصل من سورة الحجرات الى سورة والسماء ذات البروج. طوال مفصل جو ہے وہ سورہ حجرات سے لے کر سورہ والسماء ذات البروج تک، یہ ہے طوال مفصل. اور دیکھیے اس میں آخر میں آیا والسماء ذات البروج، سورۃ البروج کا ذکر کہاں آیا طوال مفصل میں؟ اور فجر میں کون سی پڑھی جاتی ہیں؟ طوال مفصل پڑھی جاتی ہیں، اور سورہ بروج ان کے سب سے آخر میں ہے. معلوم ہوا یہ آخری سورت ہے، اوپر آیا تھا حالت قرار میں کیا پڑے گا؟ فی الفجری نحو سورۃ البروج. تو دیکھو یہ وہ آخری سورت وہاں ذکر ہے کہ یہ باقیوں کی بنسبت کچھ چھوٹی ہے. اچھا تو یہ طوال مفصل ہے سورہ حجرات سے لے کر سورہ والسماء ذات البروج تک. والاوساط اور اوساط مفصل جو ہے منہا الى سورۃ لم یکن، وہاں سے لے کر سورہ لم یکن تک ہے. والقصار منہا الى الاخر، اور قصار پھر وہاں سے لے کر آخر تک، یہ ہے قصار مفصل. جی اب دیکھیے کتاب پر کہتے ہیں والاصل فیہ کتاب عمر رضی اللہ تعالی عنہ الى ابی موسی الاشعری رضی اللہ تعالی عنہ. اصل اس کے اندر کتاب، یاد رکھیے کتاب جیسے یہ جس میں آپ پڑھ رہے ہیں اس کو جیسے عربی میں کتاب کہتے ہیں، اسی طرح خط کو بھی عربی میں کتاب کہتے ہیں. خط کو بھی کیا کہتے ہیں؟ کتاب. تو کہتے ہیں اصل اس کے اندر یہ جو ہم نے ذکر کیا کہ فجر میں یہ پڑھے، عصر عشاء میں یہ پڑھے، مغرب میں یہ پڑھے، قصار مفصل پڑھے، تو اصل اس کے اندر کتاب عمر الى ابی موسی الاشعری رضی اللہ تعالی عنہما، اصل اس کے اندر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خط ہے جو انہوں نے کس کو بھیجا؟ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، کہ انی قرأ فی الفجر والظہر بطوال المفصل، یہ کہ پڑھو فجر اور ظہر میں طوال مفصل، وفی العصر والعشاء باوساط المفصل، اور عصر اور عشاء میں اوساط مفصل، وفی المغرب بقصار المفصل، اور مغرب میں قصار مفصل پڑھو. بھائی تو یہ اصل ہے اس کی بنیاد پر. وَلِأَنَّ مَبْنَ الْمَغْرِبِ عَلَى الْعُجْلَةِ وَالتَّخْفِيفُ أَلْيَقُ بِهَا، اور دوسری عقلی دلیل ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں اس لیے کیونکہ مغرب کی بنیاد جلدی پر ہے. مغرب کا وقت کیا ہوتا ہے؟ مستحب وقت تھوڑا ہوتا ہے، تو اس کی بنیاد جلدی پر ہے. وَالتَّخْفِيفُ أَلْيَقُ بِهَا، اور تخفیف اس کے زیادہ لائق ہے کہ نماز کو کیا ہونا چاہیے؟ ہلکا ہونا چاہیے، مختصر ہونا چاہیے، تو اسی لیے اس میں قصار مفصل پڑی جائے. والعصر والعشاء يستحب فيهما التاخير. اچھا بھائی عصر اور عشاء کا کیا آیا تھا اوپر ذکر؟ کہ اس میں اوساط مفصل پڑھی جائیں گی. اوساط، ایک تو نقلی دلیل تو گزر گئی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ خط ہے بھائی، عقلی دلیل ذکر کر رہے ہیں عقلی، کہتے ہیں عصر اور عشاء يستحب فيهما التاخير، ان میں مستحب تاخیر ہے. آپ نے پڑھا بھائی نمازوں کے اوقات جہاں بیان ہوئے تھے، آپ نے پڑھا تھا کہ عصر کی نماز کو مؤخر کر کے پڑھا جائے، اسی طرح عشاء میں بھی تاخیر مستحب ہے، تو ان میں مستحب تاخیر ہے. وَقَدْ يَقَعَانِ بِالتَّطْوِيلِ فِي وَقْتٍ غَيْرِ مُسْتَحَبٍ فَيُوَقِّتُ فِيهِمَا بِالْأَوْسَاطِ، اور کبھی کبھار یہ دونوں واقع ہو جائیں گے تطویل کی وجہ سے، یعنی قرات کو لمبا کرنے کی وجہ سے وقت غیر مستحب میں. بھئی ان عصر میں اور عشاء میں تاخیر مستحب ہے تو ان کو مؤخر کر کے پڑھا جاتا ہے، تو اگر ان میں لمبی قرات کی جائے یعنی طوال مفصل کی قرات کی جائے تو ان میں تو پہلے تاخیر کی گئی ہے، اب قرات بھی لمبی ہو جائے گی، تو کہیں ایسا نہ ہو یہ وقت مستحب سے نکل کر کس میں داخل ہو جائیں؟ وقت غیر مستحب میں کہیں داخل نہ ہو جائیں، اس لیے وہاں پر طوال مفصل کے بجائے کس کے پڑھنے کا حکم دیا؟ اوساط مفصل کے. یہ معنی ہے وَقَدْ يَقَعَانِ بِالتَّطْوِيلِ فِي وَقْتٍ غَيْرِ مُسْتَحَبٍ، اور کبھی واقع ہو جائیں گی تطویل کی وجہ سے یعنی قرات کو لمبا کرنے کی وجہ سے وقت غیر مستحب میں. فَيُوَقِّتُ فِيهِمَا، تو وہ نماز پڑھنے والا جو ہے ان میں تحدید کرے گا. بِالْأَوْسَاطِ، کس کے ساتھ؟
اوساط یعنی اوساط مفصل کے ساتھ ان کی تحدید کی جائے گی، یعنی اس کے ساتھ اس کو اس کی حد بیان ہوگی کہ وہ پڑھے اس کے اندر بھائی. تو فیوقت پڑھ لیں تو وہ ضمیر راجع ہے وہ نماز پڑھنے والے کی طرف، یا فیوقت پڑھ لیں یا اس کی تحدید کی جائے گی فیہما، ان دونوں میں کس کے ساتھ تحدید کی جائے گی؟ اوساط مفصل کے ساتھ بھائی، یعنی اس کے ساتھ مقید کیا جائے گا، وہ پڑھی جائیں گی اس میں. وَيُطِيلُ الرَّكْعَةَ الْأُولَى مِنَ الْفَجْرِ عَلَى الثَّانِيَةِ، اور لمبی کرے پہلی رکعت فجر میں سے عَلَى الثَّانِيَةِ دوسری رکعت پر، یعنی فجر میں پہلی رکعت کیا کرے امام لمبی پڑھے اور دوسری کے مقابلے میں. اِعَانَةً لِلنَّاسِ عَلَى اِدْرَاكِ الْجَمَاعَاتِ، لوگوں کی مدد کرنے کے لیے جماعتوں کے پا لینے پر، امام کیا کرے پہلی رکعت لمبی پڑھائے فجر میں تاکہ لوگوں کی مدد ہو جائے جماعت کے پانے پر، کیونکہ وہ غفلت اور نیند کا وقت ہے تو تھوڑی جماعت لمبی کر لے تاکہ لوگ جماعت تک مل جائیں، جماعت میں آ کر شامل ہو جائیں. یہ صاحب ہدایہ نے دلیل ذکر کی بھائی. اور نیز یاد رکھیے اسی پر توارث بھی جاری ہے، یعنی اسی پر توارث بھی جاری ہے، یعنی عمل ہوتا چلا آیا ہے اسی طرح بھائی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر آج تک اسی طرح عمل ہوتا چلا آیا ہے. قال ورکعت الظہر سواء، اور ظہر کی دونوں رکعتیں برابر ہیں، یعنی ان میں قراءت کیا کرے برابر. فجر میں تو کیا کرے پہلی رکعت لمبی دوسری کے مقابلے میں، اور ظہر میں دونوں رکعتیں برابر. ھذا عند ابی حنیفہ و ابی یوسف رحمہم اللہ، یہ شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک ہے. وقال محمد رحمہ اللہ، اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، احب الی ان یطیل الرکعۃ الاولی علی الثانیہ فی الصلوات کلھا، کہ میرے نزدیک پسندیدہ یہ ہے کہ لمبی کرے پہلی رکعت دوسری پر تمام نمازوں کے اندر. کہ میرے نزدیک پسندیدہ کیا ہے؟ پہلی رکعت تمام نمازوں میں وہ لمبی ہونی چاہیے دوسری رکعت پر. لما رویہ، بوجہ اس حدیث کے جو روایت کی گئی کہ ان نبی علیہ السلام کان یطیل الرکعت الاولی علی غیرها فی الصلوات کلھا، کہ حضور علیہ السلام وہ پہلی رکعت کو لمبا فرماتے تھے علی غیرها باقیوں پر، فی الصلوات کلھا تمام نمازوں میں. تو یہ امام محمد رحمہ اللہ کی دلیل ہے بھائی، وہ یہ حدیث پیش کرتے ہیں دلیل کے طور پر کہ اس حدیث سے معلوم ہوا کہ پہلی رکعت کو کیا ہونا چاہیے باقیوں پر لمبا ہونا چاہیے. ولہما شیخین رحمہ اللہ کی دلیل یہ ہے کہ ان الرکعتین استویا فی استحقاق القراءۃ، کہ دونوں رکعتیں برابر ہیں قراءت کے استحقاق میں. فیستویان فی المقدار، تو دونوں برابر ہوں گی مقدار کے اندر بھی. دونوں رکعتیں استحقاق کے قراءت میں برابر ہیں، یعنی دونوں کے اندر قراءت فرض ہے. پہلی رکعت کا حق بھی کیا ہے اس میں کیا کی جائے قراءت کی جائے، اس کے اندر فرض. دوسری رکعت کا حق بھی کیا ہے اس میں کیا کی جائے قراءت. دونوں جب استحقاق قراءت میں قراءت کے مستحق ہونے میں یہ دونوں برابر ہیں تو مقدار کے اندر بھی کیا ہوں گی برابر ہوں. یہ معنی ہے اس کے دونوں برابر ہیں قراءت کے مستحق ہونے میں. فیستویان فی المقداری، تو یہ دونوں مقدار میں بھی برابر ہوں گی. بخلاف الفجری، اس پر اشکال ہوتا ہے کہ جب دونوں رکعتیں قراءت کے استحقاق میں برابر ہیں تو مقدار میں بھی برابر ہونی چاہیے، تو فجر میں آپ نے کیوں کہا پہلی رکعت کیا ہونی چاہیے دوسری کے مقابلے میں لمبی؟ تو اس کا جواب دے رہے ہیں، کہتے ہیں بخلاف الفجر، بخلاف کس کے؟ فجر کے. لانہ وقت نوم و غفلت، کیونکہ وہ نیند اور غفلت کا وقت ہے، تو اس لیے وہاں پر ذرا پہلی رکعت کو لمبا کر دے تاکہ لوگ جو ہیں پہنچ سکیں، جماعت میں شامل ہو سکیں. والحدیث محمول علی الاطالۃ من، اور شیخین رحمہ اللہ حدیث کا اب جواب ذکر کر رہے ہیں کہ حدیث میں تو کیا آیا کہ حضور علیہ السلام تمام نمازوں میں کیا فرماتے تھے پہلی رکعت کو باقی رکعتوں پر طویل فرماتے، لمبا فرماتے تھے. تو کہتے ہیں والحدیث محمول علی الاطالۃ من حیث الثناء والتعوذ والتسمیۃ،
اور حدیث محمول ہے لمبا کرنے پر ثنا، تعوذ اور تسمیہ کی حیثیت سے، یعنی ان کے اعتبار سے، یعنی حدیث میں جو آیا کہ حضور علیہ السلام پہلی رکعت لمبی فرماتے تھے، وہ اس وجہ سے کہ پہلی رکعت میں ثنا بھی آ جاتی تھی سبحانک اللہم، اور اسی طرح اعوذ باللہ بھی آ جاتی تھی اور بسم اللہ بھی آ جاتی تھی، تو اس وجہ سے پہلی رکعت دوسری رکعت کے مقابلے میں لمبی ہوتی تھی. باقی قرات کے اعتبار سے، قرات کے اعتبار سے برابر ہی ہوں گی بھائی. ولا معتبر بالزیادت والنقصان بما دون ثلاث آیات لعدم امکان الاحتراز عنه من غیر حرج. آپ نے پڑھ لیا کہ فجر میں پہلی رکعت میں قرات ذرا زیادہ ہو دوسری کے مقابلے میں، صورت سمجھ میں آ گئی، وہ کچھ لمبی ہونی چاہیے، اور باقیوں میں قرات برابر ہونی چاہیے. اور برابری کا یہ معنی نہیں ایک میں چار، مثلا ایک میں اگر جتنی آیتیں پڑی ہیں دوسری میں بھی آئی نہیں اتنی ہی برابر ہونی چاہیے، نہیں بھائی. ایک یا دو آیتوں کا اگر فرق ہو تو یہ اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے، ایک دو آیتوں کا فرق ہو تو بھی اس کو برابر ہی شمار کیا جائے گا بھائی. سمجھ میں آیا؟ اس لیے کیونکہ ابھی آپ نے پڑھا کہ حدیث سے ثابت ہے کہ حضور علیہ السلام نے سفر میں معوذتین پڑھی، اسی طرح مغرب میں بھی معوذتین پڑھنا ثابت ہے. تو اب معوذتین پہلی رکعت میں دیکھو سورہ فلق آ گئی، اس کی پانچ آیتیں ہیں، دوسری رکعت میں سورہ ناس آ گئی، اس کی چھ آیتیں ہیں، تو ایک آیت کا تو فرق یہاں بھی پڑ گیا، حالانکہ پہلی رکعت دوسری رکعت کو برابر ہونا چاہیے، دوسری رکعت کو لمبا کرنا بالاجماع مکروہ ہے، یاد رکھیے بھائی مکروہ ہے. تو حالانکہ ایک آیت کا فرق آ رہا ہے لیکن اس کا کوئی اعتبار نہیں، تو ایک یا دو آیتوں کا فرق ہو اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے کیونکہ اس سے تو بچنا بڑا مشکل ہے. ہاں اس تین آیتوں کا فرق آ جائے یہ ٹھیک نہیں ہے بھائی، سمجھ میں آئے؟ یہ اس کا مطلب ہے پھر دوسری رکعت آپ نے کیا کر دی، زیادہ لمبی کر دی. یہ معنی ولا معتبر بالزیادت والنقصان بما دون ثلاث آیات، اور کوئی اعتبار نہیں ہے زیادتی اور کمی کا تین آیتوں سے کم، تین آیتوں سے کم زیادتی اور کمی کا کوئی اعتبار نہیں. لعدم امکان الاحتراز عنہ من غیر حرج، اس لیے کیونکہ اس سے بچنا ممکن نہیں ہے بغیر حرج کے، بغیر تنگی کے. اگر بچے کا بچ تو سکتا ہے انسان لیکن تنگی میں پڑ جائے گا بھائی، تو اس سے بچنا مشکل ہے. وَلَيْسَ فِي شَيْءٍ مِّنَ الصَّلَوَاتِ قِرَاءَةُ سُورَةٍ بِعَيْنِهَا لَا يَجُوزُ غَيْرُهَا، اور نہیں ہے فی شَيْءٍ مِّنَ الصَّلَوَاتِ کسی بھی نماز کے اندر قِرَاءَةُ سُورَةٍ کسی ایسی معین سورت کا پڑھنا، قِرَاءَةُ سُورَةٍ بِعَيْنِهَا ترجمے پہ نظر رکھنا بھائی، قراءت سورة بعینها کسی ایسی معین سورت کا پڑھنا کہ لا یجوز غیرها کہ اس کے علاوہ کوئی اور سورت جائز ہی نہ ہو، کسی نماز کے اندر کسی ایسی معین سورت کا پڑھنا نہیں ہے کہ اس کے علاوہ کوئی اور سورت جائز ہی نہ ہوتی ہو اس نماز میں، وہی سورت پڑھنی پڑے گی، ایسا نہیں ہے. کسی بھی نماز میں کوئی کسی معین سورت کا پڑھنا ضروری نہیں. لاطلاق ما تلونا، بوجہ مطلق ہونے اس کے جس کی ہم نے تلاوت کی، یعنی وہ اللہ تعالیٰ کا قول کیا ہے فقرأوا ما تیسر من القرآن، تو مطلق ہے، معلوم ہوا جو بھی سورت پڑھنا چاہے پڑھ سکتا ہے، کوئی سورت معین نہیں کسی نماز کے اندر. اچھا یہ تو مسئلہ بیان کر دیا، کسی نماز کے اندر کسی معین سورت کا پڑھنا ضروری نہیں. آگے یہ بیان کریں گے وَيُكْرَهُ أَن يُوَقِّتَ بِشَيْءٍ مِّنَ الْقُرْآنِ لِشَيْءٍ مِّنَ الصَّلَوَاتِ، اور یہ بھی مکروہ ہے کہ خود معین کرے کہ قرآن میں سے کسی چیز کو کسی نماز کے لیے، تو اسی معین سورت کا پڑھنا شرعن بھی کسی نماز میں نہیں ہے، اس کی ضروری ہو اسی کو پڑھنا پڑے گا، اور خود کوئی معین کر لیتا ہے وہی صورت اسی نماز میں پڑھنا چاہ پڑھتا ہے اور پڑھتا ہی نہیں ہے،
تو یہ بھی مکروہ ہے تحریمی ہے بھائی، کہ اس نماز میں ہمیشہ وہ وہی سورت پڑھتا ہے، تو خود متعین کرنا بھی کیا ہے مکروہ ہے. یہ معنی ہے یکرہ ان یوقت بشیء من القرآن لشیء من الصلوات، اور مکروہ ہے یہ کہ معین کرے قرآن میں سے کسی چیز کو کسی نماز کے لیے، لما فیہ من ہجر الباقی، اس وجہ سے کہ اس میں باقی صورتوں کا چھوڑنا ہے، کہ باقی صورتیں کیا کر رہا ہے وہ چھوڑ رہا ہے، اور یہ تو بڑی غلطی ہے. اور نیز وإيهام التفضيل، اس میں فضیلت کا وہم ڈالنا ہے، اس سے تو دوسرے کے ذہن میں یہ وہم ڈلے گا کہ شاید اس سورت کا پڑھنا اس میں افضل ہے، لہذا یہ درست نہیں. ولا يقرأ المؤتم خلف الإمام، اور مقتدی جو ہے وہ قراءت نہیں کرے گا امام کے پیچھے. یاد رکھیے ہمارے نزدیک مقتدی جو ہے وہ امام کے پیچھے قراءت نہیں کرے گا، خاموش رہے گا، خاموشی سے سنے گا بھائی، تو خاموشی سے سنے گا. اور اگر کوئی قراءت کرتا ہے تو یہ مکروہ تحریمی ہے بھائی، ہمارے عند الاحناف بھائی. تو کہتے ہیں ولا يقرأ المؤتم خلف الإمام، اور قراءت نہیں کرے گا مقتدی امام کے پیچھے، خلاف للشافعی رحمہ اللہ فی الفاتحة، بخلاف امام شافعی رحمہ اللہ کے سورہ فاتحہ میں. وہ فرماتے ہیں مقتدی بھی سورہ فاتحہ پڑھے گا، جیسے امام پڑھتا ہے مقتدی بھی سورہ فاتحہ پڑھے گا. لہو، ان کی دلیل یہ ہے کہ ان القراءۃ رکن من الارکان، کہ قراءت جو ہے نماز کے ارکان میں سے ایک رکن ہے، فیشترکان فیہ، تو امام اور مقتدی دونوں اس میں شریک ہوں گے بھائی. جیسے اور نماز کے اندر فرائض ہیں بھائی، رکوع ہے، سجدہ ہے، اس میں جیسے مقتدی شریک ہوتا ہے امام کے ساتھ، وہ رکن صلات ہیں، تو جیسے امام ادا کرتا ہے اسی طرح مقتدی بھی ادا کرتا ہے، تو یہ قراءت بھی کیا ہے رکن صلات ہے، لہذا اس میں بھی مقتدی ساتھ شریک ہوگا، دونوں قراءت کریں گے. ولنا قوله علیہ السلام، اور ہماری دلیل حضور علیہ السلام کا یہ قول ہے، من کان له امام فقراءۃ الامام له قراءۃ، جس شخص کا کوئی امام ہو تو امام کی قراءت اسی کی قراءت ہے، اسی مقتدی کی قراءت ہے، یعنی وہ اسی کی طرح ہے گویا وہ خود پڑھ رہا ہے. وعلیہ اجماع الصحابۃ رضی اللہ تعالی عنہم، اور اس پر صحابہ کا اجماع ہے. اس پر اشکال ہوتا ہے کہ اس پر تو صحابہ کا اجماع نہیں ہے، اگر اجماع ہوتا تو امام شافعی رحمہ اللہ کو بھی اس کا علم ہوتا، لیکن وہ فرما رہے ہیں کہ کیا کرے، فاتحہ کی قراءت مقتدی بھی کرے گا. تو مراد یہ ہے اکثر صحابہ مراد ہیں بھائی، چنانچہ علماء لکھتے ہیں کہ 80 صحابہ سے منقول ہے کہ انہوں نے امام کے پیچھے قراءت سے منع کیا ہے، 80 صحابہ نے منع کیا ہے کہ امام کے پیچھے قراءت نہ کی جائے. تو کہتے ہیں وَهُوَ رُكْنٌ مُشْتَرَكٌ بَيْنَهُمَا، اب دلیل جواب دے رہے امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل کا، انہوں نے کیا دلیل ذکر کی تھی کہ یہ قراءت بھی رکن صلات ہے، لہذا اس میں امام اور مقتدی دونوں شریک ہوں گے، تو جواب دے رہے ہیں کہ ہاں آپ کی بات ٹھیک ہے، وَهُوَ رُكْنٌ مُشْتَرَكٌ بَيْنَهُمَا، اور یہ ایسا رکن ہے جو مشترک ہے مقتدی اور امام دونوں کے درمیان، یعنی دونوں پر ضروری ہے. لیکن حظ المقتدی الانصات والاستماع، لیکن مقتدی کا حصہ خاموش رہنا اور سننا ہے، دونوں پر فرض ہے، دونوں اس میں شریک ہیں، لیکن یہاں پر امام کا کام کیا ہے، قراءت کرنا، اور مقتدی کا کام خاموش رہنا اور توجہ سے سننا ہے. استماع کہتے ہیں توجہ سے سننا. قال علیہ السلام، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں، وَإِذَا قُرِئَ فَأَنصِتُوا، اور جب قراءت کی جائے تو تم خاموش رہو. نیز اسی طرح قرآن میں اللہ فرماتے ہیں، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، کہ جب قراءت کی جائے قرآن کی، قرآن پڑھا جائے تو اس کو توجہ سے سنو اور خاموش رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے، تو لہذا خاموش رہنا چاہیے. اور حدیث بھی آ گئی، وَيُسْتَحْسَنُ عَلَى سَبِيلِ الْإِحْتِيَاطِ فِيمَا يُرْوَى عَن مُحَمَّدٍ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى،
امام محمد رحمۃ اللہ سے روایت کیا گیا ہے کہ بطور احتیاط کے پسندیدہ ہے کہ قرات کر لے، مقتدی بھی کیا کر لے، فاتحہ پڑھ لے، اور بطور احتیاط کے یہ معنی ویستحسن علی سبیل الاحتیاط، اور پسندیدہ ہے بطور احتیاط کے، فیما یروا عن محمد رحمۃ اللہ، اس روایت میں جو مروی ہے امام محمد رحمۃ اللہ سے، ویکرہ عندہما، اور شیخین رحمۃ اللہ کے نزدیک مکروہ ہے، لما فیہ من الوعید، اس وجہ سے کہ اس میں وعید آئی ہے، بھائی اس بارے میں کیا آئی ہے، وعید آئی ہے، یا آپ کے حاشیے میں حدیث دی ہوئی ہے کہ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں جس نے امام کے پیچھے قرات کی، ففی فیہ جمرۃن، تو اس کے منہ میں انگارہ ہے، اس کے منہ میں کیا ہے، انگارہ ہے بھائی. اسی طرح اور بھی بہت صحابہ وغیرہ سے اس قسم کی روایات ہیں بھائی. وَيَسْتَمِعُ وَيُنصِتُ وَإِنْ قَرَأَ الْإِمَامُ آيَةَ التَّرْغِيبِ وَالتَّرْهِيبِ، ترغیب کا معنی ہے رغبت دلانا، یعنی امام اگر جنت وغیرہ ایسی آیتیں پڑھتا ہے جن میں جنت کا ذکر ہے، اور ترہیب کا معنی ہے ڈرانا، خوف زدہ کرنا، تو مراد یہ ہے کہ امام ایسی آیتیں پڑھتا ہے جن میں جہنم کا ذکر ہے. تو کہتے ہیں وَيَسْتَمِعُ وَيُنصِتُ وَإِنْ قَرَأَ الْإِمَامُ آيَةَ التَّرْغِيبِ وَالتَّرْهِيبِ، اور توجہ سے سنے اور خاموش رہے اگرچہ امام ترغیب یا ترہیب والی آیت پڑھے، پھر بھی خاموش رہے، یعنی جنت کا ذکر آئے آیت کے اندر تو یہ مقتدی جو ہے وہ جنت کی دعا نہ کرے بھائی، جنت کی دعا نہ کرے، یعنی پیچھے جنت کا سوال شروع کر دے، اللہ سے دعا شروع کر دے. اور اسی طرح اگر امام ترہیب والی کوئی آیت پڑھتا ہے جس میں جہنم کا ذکر ہے تو مقتدی پیچھے جہنم سے پناہ کی دعا نہ کرے بلکہ خاموش رہے. تو امام چاہے ترغیب والی آیت پڑھے چاہے ترہیب والی پڑھے، مقتدی کیا کرے، خاموش رہے اور توجہ سے سنتا رہے. لِأَنَّ الْاِسْتِمَاعَ وَالْإِنصَاتَ فَرْضٌ بِالنَّفْسِ، اس لیے کیونکہ توجہ سے سننا اور خاموش رہنا یہ فرض ہے نفس سے. قرآن میں کیا ہے، اللہ کیا فرماتے ہیں، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا، تو یہ نفس سے فرض ہے. وَالْقِرَاءَةُ وَسُوَالُ الْجَنَّةِ وَالتَّعَوُّذُ مِنَ النَّارِ كُلُّ ذَلِكَ مُخِلٌّ بِهِ، اور قرات کرنا یعنی مقتدی کا پیچھے قرات کرنا، اسی طرح وسوال الجنتی مقتدی کا جنت کو مانگنا، والتعوذ من النار اور آگ سے پناہ مانگنا یعنی جہنم سے پناہ مانگنا، کل ذالک مخل به، یہ سب اس میں خلل ڈالنے والے ہیں. خاموش رہنا اور توجہ سے سننا یہ تو فرض ہیں، اور اگر پیچھے مقتدی قرات کرتا ہے یا جنت کا سوال کرتا ہے یا آگ سے پناہ مانگتا ہے تو یہ سب چیزیں کیا ہے، مخل ہیں، خلل ڈالنے والی ہیں. کس چیز میں، تو توجہ سے سننے میں اور خاموش رہے. تو حکم تو کیا دیا گیا ہے، توجہ سے سنو خاموش رہو، ان سے اس سے تو ان میں خلل آئے گا. وَكَذَلِكَ فِي الْخُطْبَةِ، اور اسی طرح کس کے اندر، خطبے کے اندر، جب خطیب خطبہ دے رہا ہے مثلا جمعے کا ہے یا عید وغیرہ کا خطبہ ہے تو ان میں بھی خاموش رہنا اور توجہ سے سننا ضروری ہے. وَكَذَلِكَ إِنْ صَلَّى عَلَى النَّبِيِّ عَلَيْهِ السَّلَامُ، اور اسی طرح ہے یعنی غور سے سنے اور خاموش رہے اگر خطیب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھے. خطیب کیا کرے، خطبہ دینے والا درود پڑھے، خطیب درود پڑھے تو سننے والے جو ہیں ان کو خاموش رہنا چاہیے. حالانکہ عام لوگ کیا کرتے ہیں، درود پڑھتے ہیں، حالانکہ خاموش رہنا ضروری ہے. لفرضیت الاستماع، اس وجہ سے کہ غور سے سننا فرض ہے، توجہ سے سننا فرض. لفرضیت الاستماع، استماع کے فرض ہونے کی وجہ سے. الا ان يقرا الخطيب قوله تعالى، مگر یہ کہ خطیب پڑھے اللہ کا یہ قول، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ الآیہ، یہ آیت اگر پڑھے، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم، تو
فَيُصَلِّ السَّامِعُ فِي نَفْسِهِ، تو اس صورت میں بھی سننے والا درود پڑھے، فی نفسی ہی اپنے دل میں، بھائی اپنے دل میں یعنی خاموشی سے. وَاخْتَلَفُوا فِي النَّائِي عَنِ الْمِنْبَرِ، اور اختلاف کیا ہے اس شخص کے بارے میں جو منبر سے دور ہے. بھائی یہ پہلے تو بیان ہوئے وہ لوگ جو منبر کے قریب بیٹھے ہیں، جنہیں خطبے کی آواز سنائی دے رہی ہے ان کو خاموش رہنا چاہیے اور توجہ سے خطبہ سننا چاہیے، اور جو آدمی منبر سے دور ہے اس تک آواز ہی نہیں پہنچ رہی اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ تو اس کے بارے میں فقہا جو ہیں انہوں نے کیا کیا ہے؟ اختلاف کیا ہے. بعضوں نے کہا اس پر خاموش رہنا فرض ہے، بعضوں نے کہا خاموش رہنا فرض نہیں کیونکہ وہ دور ہے اس تک آواز ہی نہیں پہنچ رہی. کیونکہ خاموش رہنے کا مقصد تو کیا تھا؟ تاکہ توجہ سے خطبے کو سن لے، اور اب تو اس تک آواز ہی نہیں پہنچ رہی. تو کہتے ہیں واختلفوا فی النائی عن المنبر، تو اختلاف کیا ہے فقہا نے اس شخص کے بارے میں جو منبر سے دور ہے. والاحوط هو السكوت اقامة لفرض الانصات والله اعلم بالصواب، اور زیادہ احتیاط وہ کس میں ہے؟ خاموش رہنے میں، کہ وہ بھی خاموش رہے. اقامة لفرض الانصات، تاکہ خاموش رہنے کا فرض قائم کرے، بھائی تاکہ خاموش رہنے کا فرض جو ہے اس کو قائم کرے، اس پر عمل کرے. والله اعلم بالصواب، اور اللہ ہی خوب درست جاننے والے ہیں. بھائی چلیے بس، بھائی هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.